گلوکارہ ایما ہیسٹرز نے سریلی آواز میں سپر ہٹ گیت پسوڑی گا کر حیران کر دیا۔ پاکستان میں نیدرلینڈ کے سفارت خانے نے اپنے آفیشیل فیس بک اکاؤنٹ سے ویڈیو شیئر کر دی۔ سفارت خانے سے شیئر کی گئی پوسٹ میں کہا گیا ہے کہ 2023 کے آغاز کے لیے اس سے بہتر اور کیا چیز ہوگی۔ رواں برس پاکستان اور نیدرلینڈ اپنے دو طرفہ تعلقات کی 75ویں سالگرہ منائیں گے۔ ڈچ سفارت خانے نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر پاکستانی گلوکار ڈچ گیت گا سکتے ہیں تو وہ ہمیں بھیجیں۔